کہ رب تعالیٰ نے جو اپنے قرآن کی حفاظت کا ذمہ لیا تھا وہ ذمہ اسی لیے لیا تھا کہ یہ قرآن اللہ تعالیٰ کی واحد اور آخری کتاب ہے جو تا قیامت اس کے بندو کی رہنمائی کرتی رہے گی۔ سامعین محترم، قرآن کریم کی اس خوبصورت محفل جو تعلیم قرآن بچوں کے مکمل ہونے کے بعد سجائی گئی ہے، اس مبارک محفل کی ابتدا کرنے کے لیے میں گزارش کروں گا جناب قاری محمد توفیق صاحب، صدر مدرس دارالعلوم محمدیہ غوثیہ، آپ تشریف لائیں اور تلاوت کلام پاک سے ہمارے طلوع اذان کو منعقد کریں۔